أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. يا الله، افواج پاکستان کے تمام شہداء کی شہادت کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما، اور انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما. جو وعدے اور بشارتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شہداء کے حق میں بیان فرمائی ہیں، ان سب سے انہیں سرفراز فرما، اور پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرما. یا اللہ، ان شہداء کی قربانیوں کی بدولت افواج پاکستان کی مدد فرما، ارض پاک کو اندرونی و بیرونی خطرات سے محفوظ فرما، اور اس وطن عزیز کو ترقی و استحکام نصیب فرما. آمین یا رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ آپ سے کچھ دیر پہلے جی ایچ کیو میں سلامی کے چبوترے پر پہنچے، انہیں سلامی دی گئی. ان کے ہمراہ نئے آرمی چیف جنرل عاصم منیر بھی موجود ہیں، اور یادگار شہدا پر فاتحہ خوانی کی گئی ہے اور پھولوں کی چادر چڑھائی گئی ہے. جنرل قمر جاوید باجوہ اور جنرل عاصم منیر اس وقت یادگار شہدا پر موجود ہیں. یادگار شہدا پر پھولوں کی چادر چڑھائی گئی، فاتحہ خوانی کی گئی ہے، دعا کی گئی ہے، اور جنرل قمر جاوید باجوہ اس وقت جنرل قمر جاوید باجوہ اور جنرل عاصم منیر سلامی کے چبوترے پر موجود تھے، سلامی دی گئی ہے، اور اس کے بعد یادگار شہدا پر پھول چڑھائے گئے ہیں، دعا بھی کی گئی ہے. ایک نیوز بریک کی طرف بڑھیں گے، واپس آئیں گے، ساتھ رہیے. پاک دھرتی پاکستان سے اپنے عشق کی داستان بیان کرتا بلوچستان کا یہ لوک فنکار تاج محمد تاجل جب اپنے بینجو کے سر بکھیرتا ہے تو یہ کوہ دمن بھی اس کے ساتھ گنگناتے ہیں.